جو کہ کئی دنوں سے یہ قبرستان کی وقفوٹ کی زمین کے اوپر ناجائز کے جی ایچ ایم سی والے ٹوائلٹ بنانا چاہ رہے ہیں اور بارہا منجس کی نمائندگی کے اوپر صدر محترم کی نمائندگی کے اوپر روپایا گیا, اس سے پہلے بھی وقفوٹ کے اوپر دھرنا دیا گیا, مگر آج افسوس کی بات ہے کہ وقفوٹ ناکارا ہو چکا اور جی ایچ ایم سی کی گنڈا گردی اتنی ہو گئی ہے کہ پولیس لے کر یہاں پر ناجائز کے قبضہ کر رہے ہیں. اور میں پولیس کے عہدے داروں کو بھی یہاں پر بولنا چاہ رہا ہوں کہ آپ لوگ لائن آرڈر خراب مت کریے, اگر جی ایچ ایم سی کے پاس کوئی آرڈر ہے تو بتائیے, وقفوٹ کے پاس بھی آرڈر ہے. Thank you.
Thank you.